بسم اللہ الرحمن الرحیم خطیب ارسلان حان حقانی اور آپ دیکھ رہے ہیں حق کی آواز ٹو الحمدللہ الحمدللہ وقفہ وسلام علیہ أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن عدة الشهور عند الله اثنا عشر شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة الحروف صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم إن الله وملائكته

ایک مختصر آیات مبارکہ تلاوت کی اس آیات مبارکہ میں اللہ تبارک و تعالی کائنات کی تخلیق کے ترتیب کے بارے میں ارشاد فرماتے ہیں کہ میں نے کائنات کو کس طرح پیدا فرمایا ہے اور اس میں بعض مہینوں کو بعض دنوں کو بعض مہینوں اور دنوں پر فضیلت دی ہے اور اس کے اندر بعض اعمال کو فرض بعض اعمال کو واجب سنت مقرر کیا ہے اور جیسے کہ اللہ تبارک و تعالی اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہو تو اس کے مطابق عمل کرنا یہ ہے اسلام اور دین ہے اور اگر اس کے خلاف کوئی عمل کرے گا تو یہ اس کی خواہش اور رواج تو ہو سکتی ہے لیکن یہ دین اور دین پر عمل نہیں کہلایا جائے گا اسی طریقے سے ابھی جو مہینہ چل رہا ہے جس کی آج پانچ تاریخ ہے اسلامی سال کے حساب سے محرم الحرام کا مہینہ یہ پہلا مہینہ ہے جیسے کہ انگریزی سال کا پہلا مہینہ یہ جنوری ہے تو اسلامی سال کا پہلا مہینہ یہ محرم الحرام کا مہینہ ہے قرآن عظیم کے محرمات مہینے ہیں ایسے مہینے جس کے بارے میں اللہ تبارک خود ارشاد فرماتے ہیں کہ باقی مہینوں کی بنسبت ان مہینوں کی عزت اور احترام میں اور وہ چار مہینے کون کون سے ہیں ایک رجب کا مہینہ ہے ایک زیت کا مہینہ ہے ایک ذیل کا مہینہ ہے اور ایک یہ محرم کا مہینہ ہے یہ تین مہینے اور محرر، یہ پیدر پہ تین مہینے ابھی مہینہ پچھلے دو مہینے اور رجب کا مہینہ چند مہینے پہلے یہ گزر چکا ہے ابھی اسلام نے ان مہینوں کے اندر مختلف اقدامات لازم قرار دیے ہیں لیکن وقت کے کی وجہ سے جو اسلام کے احکامات تھے پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم نے جن مہینوں اور جن دنوں کے فضائل جس انداز میں بیان کیے تھے وہ تمام چیز پس, پس سرات و سراب نے جو فضائل بیان کیے ہیں وہ آج آپ کے سامنے ذکر کریں گے اور اس کے علاوہ جتنی بھی باتیں ہم نے اپنے دادا دادی نانا نانی سے وہ صرف اور صرف سنی سنائی باتیں ہیں شریعت کیا کہتا ہے شریعت محرط کو کیا سمجھتا ہے دس محرم الحرام کی شریعت کے روشنی میں کیا حیثیت ہے ممین کے اندر کون سی روانہ شریعت کا حکم ہے اور کون سی روانہ شریعت کے خلاف ہے یہ کوشش کریں گے کہ مختصر ٹائم میں آپ کے سامنے بیان کر سکے نمبر ایک تو یہ ہے کہ اللہ تعالی یاد کرتے ہیں یوم آشورا سے عربی میں یوم کہتا ہے دن کو اور آشور کا مانا ہے دس یہ دس محرم الحرام کا دن یہ فضیلت والا دن ہے ابھی اس کی فضیلت کہاں سے آئی ہے اور اس دن کو فضیلت کی نظر سے دیکھیں گے تو کیا وجہ ہے اس کی جی وجوہات لوگوں نے خط ختم کیے ہوئے ہیں کہ فضیلت بات ہے جب رمضان المبارک کے روزے سورج نہیں ہوئے تھے اس وقت کی بات ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یوم عاشور کے دن روزے رکھو یہ تمہارے اوپر ایک دن کا روزہ یہ فرض ہے یہ روزہ رکھنا پڑے گا تو صحابہ کرام اور آپ صلی اللہ فرضیت گئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یوم عاشور کی فضیلت باقی ہے اس کے روزے کی فرضیت اور واجبیت یہ ختم ہو گئی ابھی ہر آدمی کی مرضی ہے کہ وہ تو یہ نہ میں سے نفل کی طرح آ گیا اور آج بھی اس کا یہ حکم برقرار ہے کہ محرم الحرام کے یوم آشور کے دن کا روزہ یہ صرف اور صرف نفل ہے اس کو کوئی لگے تو اس کو ثواب ملے گا نہیں رکھے گا تو اس کو کوئی گناہ نہیں ہوگا اگر ہماری ویڈیو آپ کو پسند آئی تو چینل کو لائک کریں سبسکرائب کریں اور پریس کریں بیل آئیکن کو